من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة على أهلها وما بعد. فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وقوله الحق: قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. صلوات الله. درود ایسا پڑھیے کہ پڑھنے کو طبیعت چاہے. سورہ بقرہ سے ایک مشہور زمانہ آیت تلاوت کی ہے میں نے. گھبراہٹ تو نہیں ہے؟ گزشتہ مجالس میں بہت کچھ یقیناً حقیقت غیب سے متعلق آپ حضرات جان چکے. اس سلسلے کو آگے بڑھانے کی کوشش کر رہا ہوں. میں نے پہلی مجلس میں عرض کیا تھا کہ پانچ مجالس اس ہما جہت اور ہما گیر موضوع کے لیے بہت کم ہیں. یہ موضوع اتنا وسیع ہے کہ کم از کم پچاس مجالس ہوں کم از کم. اور پھر اس کے بعد مجھے کچھ تسلی ہوگی کہ میں نے غیب پر کچھ بحث کی. وقت یاد دلایا ہے اللہ نے تخلیق آدم کا. میں جلدی جلدی پوری آیت آپ کو یاد دلا دیتا ہوں. اذ قال ربک للملائکۃ انی جاعل فی الارض خلیفہ قالوا اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء ونحن نسبح بحمدک ونقدس لک قال انی اعلم ما لا تعلمون علم آدم الاسماء کلہا ثم عرضہم علی الملائکۃ قال انبئوني باسماء هؤلاء ان كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم قال يا ادم انبئهم باسمائهم فلما انبئهم باسمائهم قال الم اقل لكم اني اعلم غيب السماوات والارض واعلم ما كنتم تكتمون تبدون وما كنتم تكتمون وقلنا للملائكة اسجدوا لآدم. جن کو تھکن زیادہ ہو میری طرف سے کوئی رنجش نہیں، جا کے سو جائیں. یہاں بیٹھنا ہے تو تھکن کو باہر پھینک دو. میرے حبیب، یاد کیجئے اس وقت کو جب تیرے پروردگار نے فرشتوں سے کہا. یاد اسی کو دلایا جاتا ہے جو موقع پہ موجود ہو. جب تیرے پروردگار نے فرشتوں سے کہا انی جاعل فی الارض خلیفہ، میں زمین میں اپنا ایک نائب بھیجنے لگا ہوں. فرشتوں نے کہا اسے بھیجے گا جو زمین میں فساد کرے گا، خون ریزیاں کرے گا. تو ایک بار نقوی صاحب، میں نے ایک حدیث پڑھ دی کہ اس آدم سے پہلے 50,000 آدم گزرے. بڑی آوازیں میری سماعت سے ٹکرائیں، دیکھیں پہلی بار سنا، یہ کہاں سے نئی بات نکال دی.
آج میں اس بات کی درست بھی کرنے لگا ہوں. غلط وہ بھی نہیں کہا تھا میں نے, لیکن صحیح حدیث یہ ہے کہ تمہارے اس باپ آدم سے پہلے 10 لاکھ آدم گزرے ہیں. اسی حدیث کو امام ششم کے ایک صحابی نے پڑھا, تو آغا جی اس کا دل بھی مچل گیا, سینہ تنگ ہو گیا, بھاگم بھاگ پہنچا مولا کی خدمت میں. مولا ایسی ایسی حدیثیں گھڑ لی ہیں لوگوں نے کہ میرا دل چاہتا ہے میں انہیں جلا دوں. فرمایا رک, حدیث کے بارے میں یہ لفظ بول کے ایمان کا دشمن نہ بن. اب مولا نے اس سے یہ نہیں پوچھا کہ کون سی حدیث, وہ یہی پڑھ کے گیا تھا کہ 10 لاکھ آدم. مولا فرماتے من عین علم الملائکہ بے افساد بنی آدم, فرمایا جب فرشتے اللہ سے کہہ رہے تھے کہ اس کو بھیجے گا جو زمین میں فساد کرے گا, خوریزی کرے گا, فرمایا یہ علم غیب فرشتوں میں آیا کہاں سے تھا, اس سے پہلے اولاد آدم کو دیکھ چکے تھے تو تجربے کی بات. مشاہدے کے طور پہ ہدایہ لفیہ منگی افسد بھی اسے بھیج رہا ہے جو فساد پھیلائے گا, ویاسو کا دماغ خوریزیاں کرے گا. نحن نسبح بحمدک ونقدس لک, ہمیں بنا خلیفہ, ہم تیری حمد کے ساتھ تسبیح کرتے ہیں اور تقدیس. شاگر بھائی کہہ دوں, جو سمجھ گئے میرے تیوروں سے کہ میں کیا کہنے والا ہوں انہیں میری طرف سے دعا بھی ہے داد بھی, جو نہیں سمجھے سر اٹھاؤ میری آنکھوں میں آنکھیں ڈالو. عبادت کے کئی رکن ہیں, نہ قیام کا ذکر کیا فرشتوں نے, نہ رکوع کا, نہ سجدے کا, نہ تشہد کا, نہ قعود کا, نہ سلام کا, نہ نسبح, نعوذ بھی کیا تو تسبیح پر. ہم تسبیح کرتے ہیں ہمیں اپنی خلافت اور نیابت عطا کر, مجھے نہیں خبر کہ کس کا کلیجہ درمیان سے چر جائے گا اور کون پایا عرش کو چھو لے گا. خطیب ممبر سلونی کوفہ کی مسجد اعظم کے ممبر ابیض پہ فرما رہے ہیں, اور کوفہ والوں جانتے ہو وہ تسبیح کیا تھی جس پر فرشتے ناز کر رہے ہیں. فرما ان الملائکہ لتتذاکر فضلی وذولک تسبیحھا عند اللہ, فرمائے فرشتے ایک دوسرے کو مجھ علی کے فضائل سناتے ہیں, اللہ تسبیح لکھتا ہے. کیونکہ سورہ انفال میں اللہ نے, آج تک مولوی نے نثار عباس یہی تصور دیا ہے کہ نبی محتاج ملک ہے, فرشتہ آتا ہے تو نبی کو بتاتا ہے کہ اللہ یہ کہہ رہا ہے, اور سورہ انفال میں اللہ اپنے حبیب سے کہہ رہا ہے اوہ ربک الی الملائکۃ, یاد کر جب تیرا پروردگار فرشتوں کو وحی کرتا ہے. تو پھر قرآن میں 1400 سال پہلے یہ دعوت فکر موجود ہے کہ فرشتوں تک وحی آتی ہے تو کس ذریعے سے؟ کیونکہ اللہ غزنفر کی طرح نقوی صاحب نہیں بولتا, غزنفر بول رہا ہے لبوں کے جنبش سے, زبان کے حرکت سے, لہوات کے زیر و بم سے, پھیپھڑوں کے سکڑنے پھیلنے سے. جاؤ ڈاکٹروں سے پوچھ لینا, علم الابدان کے ماہروں سے, جس کے ہاں پھیپھڑا نہ ہو وہ شاید بول ہی نہیں سکتی. مچھلی میں پھیپھڑا نہیں بول سکتی, چیونٹی جیسی حقیر شے میں بھی پھیپھڑا ہے. کلام ہوتی ہے پھیپھڑے سے, اللہ پھیپھڑے رکھتا ہے؟ حل کو لہوات رکھتا ہے؟ نہیں. علی انور اللہ پڑھنے والے سے کہہ رہا ہوں, تمام علم کلام کی جو کتاب اٹھا کے دیکھ لو, جہاں
متکلم کا باب ہے کہ اللہ متکلم ہے کلام کرتا ہے وہاں علماء متکلمین نے یہی لکھا وہ زبان سے نہیں بولتا لبوں سے نہیں گفتگو کرتا وہ متکلم بے ایمانی ہے کہ کسی شے میں کلام خلق کرتا ہے نہیں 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 بھائی طور پہ موسیٰ کھڑا ہے کبھی پتھر میں کلام پیدا کر دی کبھی جھاڑی میں کبھی آگ میں آگ ہے تو کلام ہو رہی ہے اب یوں سوچو ابھی اللہ نے دنیا کی کوئی شے نہیں بنائی پہلی کون کہنا چاہتا ہے شے تو ہے نہیں جس طرح عزیز نثار عباس نے مجھ سے سوال کیا کسی نے امیر ممکنات سے پوچھا تھا اللہ زبان نہیں رکھتا تو پھر کن اور پہلی کن خصوصاً کیسے کہی تبسم زیر لب سے میرے مولا نے فرمایا آلوم امیل ارمتا آنو لسون اللہ ناو تک جاہل تو جانتا نہیں اللہ کی بولنے والی زبان میں علی ہوں فرشتے میرے نام کی تسبیح پڑھتے ہیں میرا ذکر کرتے ہیں اور اللہ اسے تسبیح لکھتا ہے پہلے یہ بسم اللہ جملہ مترجم تھا ہمیں بنا دے قال انی عالم ہو ما لا تعلمون فرمایا جسے میں جانتا ہوں اسے تم نہیں جانتے بس آدم ہی ٹھیک ہے خلیفہ اللہ اکبر گھبراہٹ تو نہیں اللہ کہتا ہے میں نے فرشتوں کو سبق سکھانے کے لیے تھوڑا اہتمام کیا اللہ آدم الاسماء کلہا آدم کو سارے کے سارے اسماء پڑھا دیے ثم عرضہم علی الملائکہ پھر انہیں ملائکہ کے سامنے پیش کیا پہلے سال میں جو طالب علم عربی پڑھ رہا ہو وہ بھی سمجھ سکتا ہے اس حقیقت کو کہ ہم کی ضمیر جو استعمال ہوئی ہے یہاں یہ ذوی العقول کے لیے ہے اسماء کے لیے یہ ضمیر ہو سکتی ہی نہیں اسم کے لیے نہیں ہو سکتی مسمى کے لیے ہو سکتی ہے پھر ان مسمى کو پیش کیا فرشتوں کے سامنے اور ان سے کہا انبئونی بے اسماء ہاؤلاء مجھے بتاؤ کہ ان کے نام کیا ہیں اب افسوس یہ ہے نا کہ صاحب کہ مجھے بحث کرنا ہے علم غیب پر ورنہ ایک ایک حرف اسرار کے سمندر سمیٹے ہوئے ہیں یا اور آپ اگر غور کریں گے تو بہت سے اسرار میرے بیان کیے بغیر آپ کی سمجھ میں آ جائیں گے انبئونی مجھے بتاؤ بے اسماء ہاں بھائی کہ ان کے اسماء کیا ہیں ان کے نام کیا ہیں قالوا سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا کہنے لگے کہ تیری ذات تسبیح کے لائق ہے ہمیں کوئی علم نہیں مگر بس وہی جو تُو نے ہمیں پڑھایا اس سے زیادہ ہم نہیں جان سکتے تو علیم بھی ہے حکیم بھی ہے پھر اللہ کہتا ہے میں نے آدم سے کہا یا آدم انبئہم بے اسمائہم ان کو بتا ان کے اسماء نہیں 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 یقیناً 80% سے زیادہ لوگ سوچ میں گم تھے جب فرشتوں سے کہا کہا مجھے بتاؤ کہ ان کے نام کیا ہیں آدم سے یہ نہیں کہا کہ مجھے بتا آدم سے کہا انہیں بتا یعنی اللہ نے پہلے دن خلافت کے آغاز سے پہلے دن سے یہ بتا دیا ہے کہ خلیفہ ہوتا ہی وہی ہے جو انسانوں سے پڑھے نہیں فرشتوں کو پڑھا سکے
میں اسماء، جب آدم نے انہیں بتا دیے ان کے اسماء، اور شاید بھائی امتحان صرف اتنا تھا، جو جانتے ہو سے جانتے ہو، جو نہیں جانتے جان لے، کیونکہ نہ کچھ ہے، بعض ظاہر بین مولوی خدا کی توہین کر جاتے ہیں کہ اللہ نے آدم کو نام بتا دیے تھے، فرشتوں کو نہیں بتایا. لا حول ولا قوة الا باللہ، یہی عدل ہے خدا کا. یعنی کمرہ امتحان میں ایگزامینر ممتحن ایک طالب علم کو پرچہ آؤٹ کر کے بتا دے کہ یہ سوال ہیں، اور ایک کو نہ بتائے. یہ خیانت ہے، عدل نہیں. آدم کو بتائے، فرشتوں کو نہیں بتایا. نہیں، اس بتانے سے مراد یہ ہے جو بتایا وہ دونوں کو، جو چھپایا وہ دونوں سے. اللہ نے پانچ نام بتائے، ثم اعرضهم، پھر ان پانچوں کو پیش کیا، کہا یہ پانچ نام ہیں اور یہ پانچ بدن ہیں، بس امتحان یہ ہے، بتاؤ ان میں سے کون سا نام کس کا ہے. عظمت ارادے. ابھی تو ترجمہ ہی پورا نہیں ہوا آیت کا، پہلی کا، بس بتانا یہی تھا، محمد حمد کیا ہوا. میں بتانا تھا کہ کون ہے ایسا کہ جس کا طواف حمد کر رہا ہے. علی بلند، کون ہے بلندیاں جس کو سجدہ ریز ہیں. یہی امتحان تھا. آدم پاس ہوا، فرشتے نہیں ہو سکے. تو یہاں اللہ نے گرام بھائی یہ کہا، فلما انباهم باسمائهم، جب آدم نے بتا دیے اسماء، قال الم اقل لكم انی اعلم غیب السماوات والارض، اے فرشتوں میں نے تم سے کہا نہیں کہ آسمانوں کے غیب بھی میں جانتا ہوں. آغا جی، یا تو پورے مجمع میں پھر کر ان کے ذہن کی کھڑکیاں کھلوائیے، میں آ کے لفظ رکھنا شروع کر دوں، ورنہ خدا کے لیے حلالیوں کی طرح سننا اور حلال زادوں کی طرح فیصلہ دینا. پانچ شخص تھے، پانچ نام تھے، جب آدم نے بتا دیے یہ محمد، یہ علی، یہ سیدہ، یہ حسن، یہ حسین، اللہ کہتا ہے میں نے تمہیں کہا نہیں میں آسمانوں کے غیب بھی جانتا ہوں، میں زمینوں کے غیب بھی جانتا ہوں، یعنی مجھے خبر ہے کہ خلافت کے لائق کون. کیا تیرے باپ آدم کی تخلیق کے وقت سے حقیقت غیب کا فیصلہ نہیں ہو گیا جو پانچ کو پہچان سکے؟ اللہ کی نظر میں وہی تو عالم الغیب ہے. جن کو جان لینے والا، جی سنبھالو ظرف عقیدت کو اہل لاہور کہ چھلکنے نہ پائے، جنہیں فقط جان لینے والا عالم الغیب ہوتا ہے، وہ خود کیا ہے؟ جان لیا جائے تو جاننے والا غیب دان ہوتا ہے. میری جب آگا مگر مشدی، سمجھ گیا ہوں میں تمہارا اشارہ، جب سیاق و سباق دیکھو گے آیت کا تو بات سمجھ میں آ جائے گی کہ آدم کو خلافت مل کیوں رہی ہے. اللہ کہتے ہیں اسے نے نام بتا دیے، میں نے کہا میں نے تمہیں کہا نہیں تھا کہ میں زمین و آسمان کے غیب کو جانتا ہوں.
قل له للملائكه تسجدوا لآدم. اور اب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ اب سجدہ کرو. کون کیا ہے اس مجمع میں؟ میرے بارے میں کہو کہ غزنفر غیب نہیں جانتا، جو واقعی نہیں جانتا. میں نہیں جانتا نقوی صاحب غیب، مجھے نہیں خبر ظہیر زیدی کہ کس کے دل میں کیا ہے، لیکن چہرے پڑھنے والا مجھ سے بڑا اللہ نے نہیں پیدا کیا ارباب منبر میں سے. ابھی چہروں کی تحریر پڑھوں گا. جس نے پانچ کو پہچان لیا، اللہ فرشتوں سے کہہ رہا ہے سجدہ کرو اس کا، جو محمد علی فاطمہ حسن حسین کو پہچان لے، فرشتوں کی عبادت کا حقدار ہو جاتا ہے. خود علی تیری نماز میں آئے تو تیری نماز. اسی لیے تمہیں اللہ نے یہ دعوت فکر دی ہے کہ جب کعبے کی طرف حج کے لیے جانا تو کعبے میں جھانک کے دیکھ لینا. نقوی صاحب دعوت کا سبب ہی یہی تھا کہ جھانکو کعبے میں، یہاں آیا کون، یہاں اترا کون. جب تمہیں یاد آ جائے کہ یہاں لی اترا، تو پھر اے جہالت و حماقت کے دوستو اور علم و تحقیق کے بیریو، غور کر لینا، جو میرے گھر میں آ سکتا ہے وہ میری نماز میں کیوں نہیں آ سکتا؟ نماز تو ذکر ہے اللہ کا. دیکھو یہ میں مجلس پڑھ رہا ہوں، یہ ذکر ہے، اس میں آپ سب آئے ہو، میں نے کسی کو روکا؟ لیکن اس پورے مجمع میں صرف ایک بندہ ہے جس کا نام تنظیم سے نقوی ہے، جو میرے گھر گیا ہے. ہم دونوں کے ایک دوسرے کے گھروں میں پردہ نہیں. تو اتنے بڑے مجمع میں میرے گھر آنے والا ایک، میرے ذکر میں آنے والے ہزاروں، تو جو اللہ کے گھر میں آ سکتا ہے خوش رہو. میں راضی ہوں تم سے، کہو تو اب جاؤں. بسم اللہ. رات بھی یہاں میں نے بات روک دی تھی کہتے کہتے کہ عالم بڑا ہوتا ہے کہ عارف، یاد ہے میرے جملے؟ اور پھر فیصلہ ہوا تھا کہ عارف، عالم ہونا کوئی کمال نہیں جی. عالم پتہ نہیں کتنے کروڑ عالم ہیں جو محمد آل محمد کے دروازے پہ آئے ہی نہیں. تو پھر اس بے فیض علم کا فائدہ کیا جس نے حق کی پہچان ہی نہیں ہونے دی؟ تو جعفر نقوی عارف بڑا ہوتا ہے، عارف. اور امیر کائنات کی نبی صاحب کی بلا زیارت مطلقہ میں یہ جملے ہیں، آپ پڑھا کرتے ہیں نجف میں وہ زیارت، اور اس میں یہ جملہ موجود ہے. امیر کائنات کے سامنے کھڑا ہو کے زائر کہہ رہا ہوتا ہے، السلام علیکم یا عالم السر المسنون و عارف الغیب المکنون. اے حفاظت سے رکھے ہوئے راز کے عالم، میرا سلام. اللہ
عالم السر المسور حفاظت سے رکھے گئے راز کے عالم میرا سلام وعارف الغیب المکنون اور اے چھپائے ہوئے غیب کے عارف میرا سلام فقط غیب نہیں غیب مکنون اور عالم نہیں اگر کلمہ شہادی پیچھے والوں سے پوچھ لیں اگر نہیں تھکے تو میں تھوڑا سا بات کو پھیلانا چاہ رہا ہوں دیکھیں حضور علم غیب کا نقوی صاحب کی بلا درجہ سب سے چھوٹا ہے یعنی آپ جس کے بارے میں کہتے ہیں نا کہ یہ عالم الغیب ہے بڑا تیر مارا تم نے یہ درجہ سب سے چھوٹا ہے جی جی یہ یعنی بنیادی طور پر یہ پھر شاکر بھائی تین طبقوں میں تقسیم ہوتا ہے غیب علم للغیب غیب کا عالم ہونا اطلاع للغیب غیب پر مطلع ہونا اظہار للغیب جن کے دلوں میں علی ہے بس کبھی اگر دل کو چھو لے بات یاد آئے تو نیاز مند کو دعاؤں میں یاد رکھ لینا صدیوں سے جو حقیقت نہیں پہنچائی گئی تم تک وہ غضنفر چٹکیوں میں پہنچانا چاہ رہا ہے اور خدا واحد کی قسم نقوی صاحب کبھی کبھی دل خون کے آنسو روتا ہے یتیم یہ علم کو دیکھ کر جب نثار بس علم کا چاک گریبان دیکھتا ہوں نا میں دل بہت کرتا ہے ویسے تو ماشاءاللہ سے ہماری قوم علاماؤں کے حق میں بڑی خود کفیل ہے برسات میں اتنے حشرات الارض نہیں نکلتے جتنے ہمارے ہاں علامہ پیدا ہوتے ہیں جتنا سستا علامہ ہے ہمارے ہاں اتنی سستی تو سبزی بھی بکتے ہوئے نہیں دیکھی کبھی میں نے مار کے آج آپ کو بتاؤں اظہار علی الغیب ترجمہ کر دیتے ہیں غیب کا ظاہر ہونا اور آؤ لکھ لو ڈنٹے کی چوٹ پر ابھی میں دو راتیں مزید یہاں ہوں جاؤ صاحبان علم تک غضنفر کا یہ چیلنج لے جاؤ کوئی مائی کا لال رد پیش کرے اسے کہنا پیٹھ پیچھے فائر نہ مارو میدان میں چلو سامنے کھڑے ہو کے یہ جھوٹ نہ کرو یا جھوٹے ہو کے واپس آؤ یہاں اظہار علی الغیب کا یہ ترجمہ نہیں اکرام بھائی کہ غیب کا ظاہر ہونا یا غیب پر ظاہر ہونا غیب پر غالب ہونا اللہ اکبر اللہ اکبر اور اگر اب میرے سامعین نہیں تھکے شاگرد بھائی اٹھ کے اب بھی موقع ہے پوچھ لو کیونکہ اگر بات پھیلا بیٹھا میں جیتے رہو خوش رہو سلامت رہو مولا تمہارے ذوق مودت کو زندہ و پائندہ رکھے ایک تو ہے غیب کا جاننا جنت ہے جہنم ہے دیکھیے غیب ہے نا لیکن ہم عالم الغیب ہیں جنت کے ٹھیک ہے نا جی جی ہم جانتے ہیں کیا مقام ڈھونڈا ہے مولوی صاحب نے اللہ کا کہ اللہ خود عالم الغیب ہے اس کے سوا کوئی نہیں لاہور والا اگر یہی علم ہے تیرا تو اس سے جہالت بہتر اللہ نہیں ہے اس طرح عالم الغیب ہم بھی عالم ہیں اس غیب کے عرش غیب ہے
قیامت غیب ہے، لوح غیب ہے، کرسی غیب ہے، فرشتے غیب ہیں، جنات غیب ہیں، اور اللہ قصیدہ خانی کرتا ہے ان مومنین کی کہ یومنون بالغیب، جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں. یہ سارا ایمان بالغیب ہے. تم میں سے کتنے ہیں جنہوں نے اپنے رسول کو دیکھا؟ تم نے تو اپنے امام تک کو نہیں دیکھا. یہ سارا ایمان بالغیب نہیں؟ اور اللہ کی قسم اس وقت کے لوگوں سے رسول کی نظر میں تمہارا درجہ بڑا ہے. مولوی کے چکر میں آ کے کھو بیٹھو تو بات الگ ہے. ذات واجب کی قسم آگا جی، رسول بیٹھے ہیں مسجد میں، بیٹھے بیٹھے سر اٹھا کے کہتے ہیں سلام علی اخوانی، میرا سلام میرے بھائیوں پر. توجہ، باہر جو گلی میں بیٹھے ہیں، جو سامنے کھڑے ہیں، جو اس گلی میں، میری مائیں بہنیں بھی سن لیں اور بچوں تک غزنفر کا یہ پیغام پہنچائیں. صحابہ کرام نے فرمایا یا نا آتانی یا رسول اللہ، یا رسول اللہ ہمیں کہا. فرما انتم اصحابی لستم بے اخوانی، تم میرے صحابی ہو، میرے بھائی نہیں ہو. بات کہاں تھی؟ تو شاد باش، تم صحابی صحابی ہو، میرے بھائی نہیں ہو. تو یا رسول اللہ پھر یہ کون خوش نصیب ہیں جنہیں بھائی کہا جا رہا ہے؟ فرما تم نے ہمیں دیکھا، آنکھوں سے دیکھا، ہمارا سایہ نہیں. تم نے دیکھا ہم جس گلی سے گزر جائیں 15-15 دن خوشبو سے مہکتی رہتی ہے. تم نے دیکھا ہم جس درخت، جس پتھر، جس شجر کے قریب سے گزرے وہ جھک کے رکوب پہ جا کے ہمیں سلام کرتا ہے. تم نے دیکھا ہم نے چاند دو ٹکڑے کیا، سورج لٹایا، چاند نے ہمیں لوریاں دی. تم نے قدم قدم پر معجزوں کی برسات دیکھی اور ہمیں مانا. تم صحابی ہو میرے. یکون قوم فی آخر الزمان آمنوا بسراود علی بیاض، آخری زمانے میں کچھ لوگ ہوں گے جو کاغذ کی سیاہی کو دیکھ کر ہماری ولا پہ ایمان لائیں گے. میں انہیں بھائی کہہ رہا ہوں. اب یعنی تمہیں بھائی کا، اب میں تمہاری طرف سے کہہ نہ دوں یا رسول اللہ یہ تیری بندہ پروری، یہ تیری سگ نوازی، تم تو کریم ہی ازل سے ہو، پہلے دن سے ہی نوکروں کو بھائی کہتے ہو، لیکن ہم اکڑیں گے نہیں. تو لاکھ بھائی کہے، ہم اپنے آپ کو تیرے پوچھائے ولا کا سگ سمجھیں گے. اور یہ شرف ملا قسمت پر ہے، ایمان لانے پر. اب اگر مولوی کے چکرانے سے تو شک میں پڑ جائے تو یہ شرف واپس ہو جائے گا. ہاں تو بس یاد رکھ، ہم بھی اتنے غیب کے عالم ہیں. کتنی چیزیں ہیں نثار عباس جنہیں اگر گنوایا جائے تو کتاب بنتی ہے، وہ سب غیب ہیں اور ان پر ہمارا ایمان ہے. چین دیکھا ہے؟ ہے کوئی ملک چین؟ یہی علم غیب ہے. آپ جانتے ہیں کہ چین ہے، دیکھا میں نے بھی نہیں، لیکن میرا ایمان ہے کہ چین ہے. یہ ہے ایمان بالغیب. اور میں جانتا ہوں کہ چین ہے، یہ ہے علم غیب. یہی معیار ہے علم غیب کا. نہ 14 اس علم کے عالم الغیب کہنے کو میں تیار ہوں، نہ اللہ. یہ تو بہت چھوٹا درجہ ہے نقوی صاحب علم غیب کا. جی اس سے آگے ہے اطلاع علی الغیب. اگر کہو تو آیت پڑھوں، سورہ آل عمران. آپ تو چھپ کے بیٹھے ہوئے ہیں صاحب. اطلاع علی الغیب، سورہ آل عمران. موقعن اللہ لیطلعکم علی الغیب ولکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء. فرما اللہ کسی کو بھی غیب پر مطلع نہیں کرتا. ولکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء، بس وہ اپنے رسولوں میں سے جسے مجتبا کر لے.